یہ ناظرین ہم آپ کو کھٹائی دکھا رہے ہیں. جان والے ہو ٹھیک ٹھاک ہو؟ اج اپنی منجی کی کٹائی ہو رہی ہے. ماشاء اللہ ہفتہ باپ آئے ہیں تو نظارا لے رہے ہیں. تھوڑا جا سامنے مشین لگی ہوئی ہے اپنی. دعا کرو اللہ خیر کریے نہ بٹھا دے. شام کا ٹائم ہے.